जय गुरु जी संगत जी ये मेरा शुक्राना सत्संग है। और सत्संग करते वक्त मुझसे कुछ भूल चूक हो जाए तो गुरु जी और संगत जी प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिएगा। और मैं अपना ये शुक्राना सत्संग गुरु जी के मंत्र जाप से शुरू करती हूँ। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। तो अभी इस महीने में गुरुपा ने मुझे बहुत ही अच्छे अभी प्यारे मैसेज भेजे हैं। 2 दिन से बहुत ही अच्छे मैसेज आ रहे हैं गुरुपा के कि बेटी ये महीना बहुत ही पावन है। ये जुलाई महीना तेरे लिए बहुत ही पावन है। इसमें तेरी जो भी अरदास है वो सब पूरी होने को तैयार है। और इस महीने में तुझे जो भी असंभव लगता है वो सब अभी संभव होने वाला है। और तेरे साथ में बहुत बड़े चमत्कार होने वाले हैं। तो शुक्राना गुरुपा, बहुत बहुत शुक्राना गुरुपा। और आपके आगे जो भी तेरे रुके हुए सारे काम थे वो मैंने किस्मत के सारे दरवाजे खोल दिए हैं और तेरे किस्मत का ताला खुल गया है। तो अभी जो भी तेरे काम में रुकावट आ रही थी वो सब अब बंद, रुकावटें दूर हो जाएगी और तेरे नए काम की शुरुआत होने वाली है। तो गुरुपा बहुत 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 शुक्राना गुरुपा, आपने मुझे इस मंथ में इतना ब्लेसिंग भेजा है। और गुरुपा ने मुझे अभी ये बारिश का महीना चल रहा है तो बहुत बारिश हमारे यहाँ पे हो रही थी। तो उसके लिए भी गुरुपा का मैसेज था मेरे लिए कि हमारे लिए संगत जी सॉरी कि इस बारिश के मौसम में तुम अपने दोनों हाथ को भिगो देना। और जो भी जो भी बारिश की बूंदे जो या फिर भीग जाते हैं उसे वो हाथों को दोनों हाथों को अपने धो देना। और उससे तुम्हारी जो भी निगेटिविटी है या जो भी दुख दर्द है वो सब चले जाएंगे। ये जो मैंने आसमान से भेजी हुई दुआ है। तो शुक्राना गुरुपा, बहुत बहुत शुक्राना गुरुपा। मैं ज़रूर भीगना चाहूँगी। वैसे मुझे सर्दी का डर रहता है पर मुझे अच्छा लगता है गुरुपा भीगने के लिए। पर अगर आपने कहा है तो मैं ज़रूर भीगना चाहूँगी थोड़ी देर के लिए तो सही। तो शुक्राना गुरुपा, बहुत बहुत शुक्राना गुरुपा। तो जैसे कि संगत जी हमारे गुरुपा हमारे जो भी कष्ट है जो भी कर्म है वो सब अपने ऊपर लेके हमें थोड़ा बहुत कष्ट अपने को काटना पड़ता है। तो वैसे भी हमारे जो भी अच्छे बुरे कर्म होते हैं उसकी वजह से हमारे काम में थोड़ी सी देरी हो जाती है। पर इसका मतलब ये नहीं होता है कि हम अपने गुरुपा से को अपना विश्वास कम करें। तो जो भी मेरे कष्ट और कर्म थे वो गुरुपा ने इस साल में बहुत सारे काटे हैं। इसके लिए भी गुरुपा का बहुत बहुत शुक्राना। तो आज मैं अपने जो भी मेरे कर्म थे या फिर मेरे जाने अनजाने में मुझसे कुछ गलतियां हुई है, जो भी कुछ बुरे कर्म हुए होंगे इस जन्म में। और मुझसे कुछ गलती मेरी गलती की वजह से किसी मनुष्य को या किसी प्राणी को कुछ हानि हुई होगी, उसका नुकसान हुआ होगा। तो उसके लिए मैं गुरुपा से बहुत बहुत माफ़ी मांगती हूँ गुरुपा। और आप मुझे इस गलती की आप मुझे माफ़ी देंगे ये मुझे पता है गुरुपा। तो जो भी मुझसे जाने अनजाने मुझसे मेरे परिवार से अगर कोई गलती हुई होगी या कुछ बुरा कर्म हुआ होगा जिसके वजह से किसी जीव को कष्ट का सहना पड़ा होगा तो उसके लिए मैं आपसे दिल से अपनी आत्मा से माफ़ी मांगती हूँ गुरुपा। आप मुझे पता है कि हमारे जितने भी बुरे कर्म हैं वो कटवा देंगे और हमारी जो माफ़ी है वो आप अपनी झोली में भर लेंगे। तो शुक्राना गुरुपा, उसके लिए भी बहुत बहुत शुक्राना गुरुपा। गुरुपा कहते हैं आपने जो भी बुरे कर्म किए हैं उसके लिए आप अगर मुझसे अपने चरणों में माफ़ी मांग लो तो मैं आपको दिल से माफ़ी दिला देता हूँ। तो उसके लिए भी गुरुपा का बहुत शुक्राना है। हम मनुष्य प्राणी हैं, हमसे जाने अनजाने में कुछ भी गलती हो सकती है जिसको हम अगर गुरुपा के पास में अपने सच्चे दिल से माफ़ी मांगी तो गुरुपा हमको ज़रूर माफ़ कर देते हैं। और ये मैंने देखा भी है, मेरे ऊपर जितने भी कष्ट आए जितने भी मुश्किलें आए तो वो मैंने गुरुपा से कह देती कि बेटा ये सब जो भी कुछ चल रहा है वो तेरे कुछ कर्म है जो कट रहे हैं, जो भी कष्ट हो रहे हैं वो सब तेरे जो कर्मों का भी थोड़ा सा फल है। तो वो तो तुझे काटने ही पड़ेंगे, तुझे थोड़ा सब्र करना ही पड़ेगा। जब ये तेरे सब कर्म कट कट जाएंगे और वो सब मैं कर्म कटवा लूँगा
اس کی معافی دینی یا اس غلطی کی سزا دینی، یہ سب میرے اوپر ہی ہے۔ اور میں ہی یہ ڈیسائیڈ کرتا ہوں کہ آپ کی کرموں کی سزا کیسی ہونی چاہیے، تو اور غلطی کی سزا دینی ہے یا نہیں دینی ہے، تو اس کے لیے بھی گروپا کا بہت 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 شکرانہ گروپا۔ ہم تو منشیہ پرانی ہیں، ہم سے کچھ بھی جانے انجانے میں غلطیاں ہو سکتی ہے، تو اس سال میں گروپا نے میری جتنے بھی کرم تھے، جتنے بھی کشٹ تھے، وہ کٹوائے، اس کے لیے گروپا کا بہت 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 شکرانہ گروپا۔ اور مجھے صبر سکھایا، اور اس مشکل گھڑی میں بھی گروپا نے کہا تھا جو بھی تیرے ساتھ میں برا بول رہے، جب برا کر رہے، یہ سب وہ ان کے کرم بڑھا رہے اور تیرے کرم کٹوا رہے ہیں، تو اسے تجھے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ اگر کوئی تیرے لیے برا بھی بول رہا ہے یا برا بھی سوچ رہا ہے، تو اس میں وہ اپنے کرم بڑھا رہے اور تیرے کرم کاٹ رہے، تو اس کے لیے بھی گروپا کا بہت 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 شکرانہ گروپا۔ پہلے اگر کوئی کچھ غلط بول دیتا تھا یا پھر کچھ مجھے ہانی ہو جاتی تھی، تو مجھے بہت برا لگتا تھا، ایسے لگتا تھا کہ میں بھی ان کو کوئی جواب دوں، پر گروپا نے یہ جو بات کہی، یہ جو سمجھایا ہے، تو اس کے لیے گروپا کا بہت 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 شکرانہ گروپا۔ جو مجھے من میں تھوڑا سا غصہ بھی آ جاتا تھا اور لگتا تھا کہ میں بھی کوئی جواب دوں، تو گروپا مجھے بولتے تھے تجھے جواب دینے کی کوئی ضرورت نہیں، تو اپنی جگہ پہ شانت رہ، تو سچی ہے، مجھے معلوم ہے، میں آپے دیکھ لوں گا، تیرا کام ہے صرف اپنے کرم پر دھیان دینا، اور سچ ہے گرو، اور یہی سچ ہوا ہے، گروپا نے مجھے صرف اپنے کرم اچھے رکھنے کو کہا ہے، اور کسی کے بری باتوں کا اپنے دل پہ لگانے لگانے کو نہیں کہا ہے، کہ کسی کی بات اپنے دل پہ نہیں لینی چاہیے، تو صرف آگے بڑھنا چاہیے، کیونکہ اچھی بری اور نندا اور بڑھائیاں تو تمہاری ہوتی ہے، پر ہر کوئی بات اپنے دل پہ نہیں لینی چاہیے، اور جو آپ کے لیے اچھا ہے وہ اپنے پاس رکھ لو، اور جو برا ہے اس پہ چھوڑ دو، اور جو بھی اچھا یا برا ہے وہ میں آپے دیکھ لوں گا۔ تو شکرانہ گروپا، بہت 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 شکرانہ گروپا اس کے لیے۔ میرے سال میں بہت سارے کشٹ اور میرے جتنے بھی برے کرم تھے، وہ سب آپ نے کاٹ دیے، اور مجھے ایک نئی اچھی شروعات دی ہے گروپا اس مہینے میں، تو اس کے لیے آپ کا بہت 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 شکرانہ گروپا۔ اور گروپا نے یہ بھی کہا ہے کہ جو بھی تجھے ابھی لگ رہا ہے کہ جو بھی کام تیری زندگی میں اسمبھو تھے، وہ سب اب سمبھو ہونے والے، اور تو بہت آگے جائے گی، اور تیرے جو بھی کام تو چاہتی ہے اپنے دل سے کہ ابھی مجھے یہ کام شروع کرنا ہے، تو وہ کام تو اپنے شروع کر سکتی ہو، میں تیرے ساتھ میں ہر قدم پہ کھڑا ہوں، تو گروپا اس کے لیے بھی بہت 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 شکرانہ گروپا۔ اتنی مشکلیں بھی آئی، پر اس میں آپ نے میرا ہاتھ تھامے رکھا، مجھے ہر جگہ پہ آپ نے مجھے مارگدرشن کیا، اور مجھے آگے بڑھنے کی پریرنا دی، اور ہر پل خوش رکھا، کسی کے لیے کسی نے اگر برا کیا ہے تو اس کے لیے اپنی جو بھی بری سوچ ہے اس کو بھی میرا دھیان اس سے موڑ لیا ہے آپ نے، وہ سب آپ نے بولا کہ سب میں دیکھ لوں گا، تجھے اس کے بارے میں سوچنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، تو صرف اپنا جو بھی کرنا چاہتی ہے اس پہ دھیان دے اس کے لیے گروپا بہت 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 شکرانہ گروپا۔ آپ نے میرے اتنے سارے کشٹ اور اتنے سارے کرم بھی کٹوائے، اور مجھے ایک نئی روشنی میں آپ لے کے جا رہے ہیں، تو اس کے لیے گروپا کا بہت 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 شکرانہ گروپا۔ اور اس کا مجھے رزلٹ بھی گروپا دے رہے ہیں کہ اتنی ساری گڈ نیوز مجھے یہ منتھ سٹارٹ ہوتے ہی مل رہی ہے، اور اس کی مجھے لگتا ہے کہ ابھی شروعات بھی ہونے والی ہے، تو میں جو بھی چاہتی ہوں، مجھے ویسے بولا بھی تھا گروپا نے کہ 7 جولائی کے بعد میں تیرے سارے قسمت کے دروازے کھولنے والے، تیرا سب چنگا ٹائم ہی آنے والا ہے، تو وہ ٹائم جب آئے گا تو ساری دنیا تجھے دیکھتی رہ جائے گی، اور تو تیرا نام بہت روشن ہوگا، تو گروپا بہت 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 شکرانہ گروپا۔ آپ کی بیٹی یہی چاہتی ہے، اور آپ نے مجھے اس سال یہی سکھایا ہے گروپا۔ جتنا میرے اندر تھوڑا غصہ وغیرہ تھا، جب کوئی نگیٹیویٹی آتی تھی، وہ سب کم ہو رہے، سب چلی گئی ہے۔ اگر ابھی میں جب بھی کوئی سامنے والا بھی کسی کے لیے نگیٹیو بولتا ہے، تو میرے دل میں پھر آتا ہے کہ نہیں، تمہیں ایسے نہیں بولنا چاہیے ابھی، کیونکہ میں یہی سوچتی ہوں کہ جو بھی اگر کوئی برا بولتا ہے تو ہم جتنا چاہے تھوڑا سا جواب دیں، اور باقی سب اپنے گروپا پہ چھوڑ دیں، اور یہی مجھے گروپا نے سکھایا کہ اچھا ہے یا برا ہے یہ سب میں دیکھ لوں گا، تمہارا کام ہے صرف اپنے کرموں پہ دھیان دو، وہ اس کے کرم بگاڑ رہا ہے،
تو یہی میں نے ابھی گرو پاس سے سیکھا ہے، اور اس کی وجہ سے مجھے ابھی کسی بات کی زیادہ تکلیف نہیں ہوتی کہ یہ کسی نے کیا کہا یا کسی نے غلط سوچا یا کوئی ہمیں نیچا دکھانے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو گروپا ہے جو ہمیں کوئی بھی اگر نیچا دکھانے کی کوشش کرتا ہے تو گروپا ہمیں اتنا ہی اونچا اٹھا لیتے ہیں، تو اس کے لیے بھی گروپا کا بہت بہت شکرانہ گروپا۔ مجھے بہت اچھا ایکسپیرینس دیا ہے گروپا نے، اور اتنے سارے ہنٹس اور اتنے پازیٹیو میسج دیے گروپا نے، اور مجھے آگے بڑھنے کے لیے گروپا نے آگے کا میرا راستہ کھول دیا ہے۔ شکرانہ گروپا، بہت بہت شکرانہ گروپا۔ اب میری جو بھی ارداس ہے، میری جو بھی میں نے سوچا ہے اس کو میں آگے بڑھانا چاہتی ہوں، اور میں وہ میرا جو بھی کام ہے میں گروپا کے آشیرواد سے ہی آگے بڑھنا چاہتی ہوں، اور مجھے پکا وشواس ہے کہ گروپا میرا وہ کام آگے بڑھنے کے مجھے ہر قدم پر ساتھ دیں گے۔ شکرانہ گروپا، بہت بہت شکرانہ گروپا۔ اسی کے ساتھ میں آج کا اپنا یہ شکرانے ستسنگ کو ویرام دیتی ہوں، اور اپنے اگلے ستسنگ کی تیاری کرتی ہوں۔ میں اپنا یہ شکرانہ ستسنگ گرو جی کے منتر جاپ سے ویرام کرنا چاہوں گی۔ اوم نمः شیوائے، شیو جی سدا سہائے، اوم نمः شیوائے، گرو جی سدا سہائے، جے گرو جی، شکرانہ گرو جی۔ گروپا کے آشیرواد سے سب کا منگل ہو، سب کا کلیان ہو، سب کے ساری سنگت پہ آشیرواد بنا رہے۔ شکرانہ گروپا، جے گرو جی۔